बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे कि अगर रमज़ानुल मुबारक में पीरियड्स शुरू हो जाएं तो आप किस तरह से इबादत कर सकते हैं, और पीरियड्स ख़त्म होने के बाद नहाने का और पाक होने का सही तरीका क्या है। तो वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक लाजमी देखें, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का मौजू। रमज़ान में जब हम ख़वातीन को पीरियड्स शुरू होते हैं तो हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। हमें ऐसा लगता है कि हम जो इबादतें कर सकते थे हम वो नहीं कर पा रहे, और ना ही इन दिनों में कर पाएंगे। हम मायूस और परेशान हो जाती हैं। बल्कि हमें मायूस और परेशान नहीं होना चाहिए, बल्कि हमें ये सोचना चाहिए कि सवाब और अजर अल्लाह ताला की इताअत में है। अगर अल्लाह का ये हुक्म है कि पीरियड्स के दौरान ना ही हम रोज़ा रख सकते हैं और ना ही नमाज़ पढ़ सकते हैं, तो इसी बात को मानने में ही हमें सवाब मिलेगा। क्योंकि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो वो अल्लाह ताला की नाफरमानी शुमार होगी। अल्लाह ताला अपनी मखलूक से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है। पीरियड्स के दौरान हमारे जिस्म में से बहुत ज़्यादा खून का इखराज होता है। इस वक्त हमारे जिस्म में ग़िज़ाइयत की सबसे ज़्यादा कमी होती है और ब्लीडिंग की वजह से बहुत ज़्यादा कमज़ोरी भी हो जाती है। तो अल्लाह की रहमत देखिए कि पीरियड्स के दौरान अल्लाह ने रोज़ा रखने से मना कर दिया, क्योंकि अल्लाह इस बात से बखूबी वाकिफ़ है कि ख़वातीन के जिस्म को मुकम्मल ग़िज़ा और तवानाई की ज़रूरत है। और चूँकि पीरियड्स के दौरान ख़वातीन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ और दर्द होता है, तो अल्लाह ने नमाज़ पढ़ने से भी मना कर दिया ताकि हम मुकम्मल आराम कर सकें। अब हम बात करेंगे कि अगर रमज़ान में आपको पीरियड्स शुरू हो जाएं तो आप किस तरह से इबादत कर सकती हैं। सबसे पहली चीज़, अपने ज़िक्र को बढ़ा दें। उठते बैठते अल्लाह का ज़िक्र करें, तस्बीहात करें, कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार करें, कलमा तैयबा का विर्द करें, दुरूद शरीफ पढ़ें। एक दिन के लिए तस्बीहात की कुछ मिक़दार मुकर्रर कर लें कि मैंने दिन में इतनी तस्बीहात पढ़नी हैं। तो इस तरह दिन ख़त्म होने तक आपने काफ़ी सारा ज़िक्र कर लिया होगा। दूसरी चीज़, ज़्यादा से ज़्यादा दुआ मांगें, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ बेहतरीन इबादत है। ज़रूरी नहीं आप अरबी में ही दुआ मांगें, जिस ज़बान में चाहें मांगें। आप किसी भी ज़बान में दुआ मांग सकते हैं। अल्लाह ताला हर वक्त हमारी दुआओं को सुनता है। उठते बैठते चलते फिरते जब भी आपके दिल में कोई दुआ आए फ़ौरन अल्लाह से मांग लें। क्या पता वो कबूलियत का वक्त हो और आपकी दुआ कबूल हो जाए। इसके अलावा दुआ की कबूलियत के मखसूस औकात भी होते हैं जिनमें दुआ कबूल होने के 100% चांस होते हैं। मसलन तहज्जुद ऐसा वक्त है जिसमें मांगी गई दुआ ऐसा तीर है जिसका निशाना कभी ख़ता नहीं करता। फिर सहरी और फजर का वक्त भी दुआ की कबूलियत का वक्त है। इसी तरह सजदे की हालत में मांगी गई दुआ, आज़ान के दौरान मांगी गई दुआ, फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद मांगी गई दुआ, बारिश के बाद मांगी गई दुआ, सफ़र के वक्त की दुआ, इफ्तार के वक्त मांगी गई दुआ, दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद मांगी गई दुआ फ़ौरन कबूल होती है। तीसरी चीज़, कुरान को तर्जुमे के साथ सुनें। कोशिश करें इन दिनों में कुरान को तर्जुमे के साथ ज़्यादा से ज़्यादा सुनें और समझें। अगर आपको कुरान की कुछ सूरतें याद हैं तो आप उन्हें पाबंदी के साथ पढ़ें। चौथी चीज़, इस्लामी लेक्चर और बयानात सुनें। अगर आपको किताबें पढ़ने का शौक़ है तो आप इस्लामी किताबें पढ़ें। इससे आपके इल्म में इजाफ़ा होगा और वक्त बर्बाद नहीं होगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो यकीन माने पीरियड्स से पाक होने के बाद आपका दिल इबादत में बहुत ज़्यादा लगेगा और आप खुशू व खुज़ू के साथ इबादत करेंगी। पाँचवीं चीज़, पीरियड्स के दौरान अपने सदक़े को बढ़ा दें।
صدقہ دینے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، مصیبتیں ٹلتی ہیں اور جہنم کی آگ سے پناہ ملتی ہے۔ چھٹی چیز، آپ بچوں کو قرآن پڑھا دیں یا دعائیں سکھا دیں۔ یہ صدقہ جاریہ ہے، کیونکہ وہ بچے جب بھی اپنی زندگی میں قرآن پڑھیں گے یا ان دعاؤں کو پڑھیں گے تو اس کا ثواب آپ کو ملے گا۔ اللہ تعالیٰ نے پیریڈز کے دوران ہمیں نماز پڑھنے اور روزہ رکھنے سے منع فرمایا ہے، مگر نیکیاں کرنے سے منع نہیں فرمایا۔ اس لیے کوشش کریں کہ پیریڈز کے دوران اپنی نیکیوں کو بڑھا دیں اور چھوٹی سے چھوٹی نیکی کرنے کا موقع بھی ضائع نہ کیجیے۔ اب ہم بات کریں گے کہ پیریڈز ختم ہونے کے بعد نہانے کا صحیح طریقہ کیا ہے، جس سے آپ پاک ہوں، نماز پڑھ سکیں اور روزہ رکھ سکیں۔ پیریڈز کے بعد آپ کا نہانا ضروری ہے۔ پاک ہونے کے لیے غسل کرنے کے 2 طریقے ہیں، فرض طریقہ، سنت طریقہ۔ فرض طریقے پہ غسل کرنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے اپنے جسم سے نجاست دھونی ہے اور اپنے پرائیویٹ پارٹس کو اچھی طرح دھونا ہے۔ اس کے بعد آپ کو اپنے پورے جسم پر اچھی طرح پانی ڈالنا ہے تاکہ کوئی بھی جگہ سوکھی نہ رہے۔ اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ آپ کو اپنے بالوں کی ساری جڑوں کو گیلا کرنا ہے، بال برابر جگہ بھی سوکھی نہیں رہنی چاہیے۔ اگر آپ نے جویلری پہنی ہے تو اسے ڈھیلا کر کے اس جگہ پانی پہنچائیں، اور اگر آپ نے نیل پالش لگائی ہوئی ہے تو اسے بھی ریموو کر کے غسل کریں۔ اس کے بعد آپ کو کلی کرنی ہے اور ناک میں پانی ڈالنا ہے جیسے وضو میں کرتے ہیں۔ یہ ہے فرض طریقے سے غسل کرنے کا مکمل طریقہ۔ اگر آپ اپنے پورے جسم پر پانی ڈال لیں گے اور کلی کر لیں گے اور ناک میں پانی ڈال دیں گے تو آپ کا غسل ہو جائے گا، آپ کو الگ سے وضو کرنے کی ضرورت نہیں۔ اب آپ روزہ بھی رکھ سکتے ہیں اور نماز بھی پڑھ سکتے ہیں۔ مختصر یہ کہ غسل کے 3 فرائض ہیں، کلی کرنا، ناک میں پانی ڈالنا، تمام بدن پر ایک دفعہ پانی بہانا کہ جسم کا کوئی حصہ خشک نہ رہے۔ غسل کا سنت طریقہ، سنت طریقے پہ غسل کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ نیت کریں کہ آپ پاک ہونے کے لیے غسل کرنے جا رہے ہیں، پھر بسم اللہ پڑھیں اور اپنے جسم سے نجاست صاف کریں اور اپنے پرائیویٹ پارٹس کو اچھی طرح دھوئیں تاکہ ساری نجاست صاف ہو جائے۔ پھر آپ وضو کریں جیسے کہ نماز کے لیے کرتے ہیں۔ اس کے بعد اپنے سر سے پانی ڈالنا شروع کریں اور اپنے پورے جسم پر پانی ڈالیں اور ہاتھوں سے اپنے جسم کو ملیں تاکہ ہر جگہ اچھی طرح پانی پہنچ جائے۔ پانی ڈالتے وقت آپ پہلے اپنے جسم کے دائیں طرف پانی ڈالیں اور پھر بائیں جانب پانی ڈالیں۔ آپ صابن اور شیمپو کا استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ اس طرح نہانے سے غسل بھی ہو جاتا ہے اور وضو بھی۔ آپ کو الگ سے وضو کرنے کی ضرورت نہیں۔ اب آپ روزہ رکھ سکتے ہیں اور نماز بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ تھا غسل کرنے کا سنت طریقہ۔ آپ چاہے تو فرض طریقے سے غسل کریں، چاہے تو سنت طریقے سے غسل کریں، دونوں ہی جائز ہیں۔ مختصر یہ کہ غسل کی 5 سنتیں ہیں۔ نمبر 1، پاک ہونے کی نیت کرنا۔ نمبر 2، دونوں ہاتھوں کو کلائیوں سمیت دھونا۔ نمبر 3، استنجا کرنا اور جس جگہ بدن پر نجاست لگی ہوئی ہو اسے دھونا۔ نمبر 4، مکمل وضو کرنا۔ نمبر 5، تمام بدن پر 3 بار پانی بہانا۔ غسل کے متعلق چند احتیاطیں ہیں جن کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ نمبر 1، ناخنوں پر پالش یا جسم کے کسی حصے پر کوئی ایسی چیز لگی ہو جس سے جسم پر پانی نہ پہنچے تو ایسی چیزوں کو غسل سے پہلے صحیح طریقے سے صاف کر لیں، کیونکہ اگر بال برابر جگہ بھی خشک رہ گئی تو غسل نہیں ہوگا۔ لہٰذا غسل کرتے وقت تمام جسم پر اچھی طرح پانی پہنچایا جائے۔ نمبر 2،
غسل ایسی جگہ کیا جائے جو پاک پردہ ہو۔ اگر کھلی جگہ غسل کرے تو اتنا کپڑا ضرور ہو جس سے سطر چھپا رہے۔ بہرحال یہ حکم تو مردوں کے لیے ہے، عورتوں کا تو تمام جسم ہی سطر ہے۔ نمبر 3، غسل کرتے وقت ننگے بدن کسی دوسرے آدمی سے بات چیت نہ کرے۔ نمبر 4، اونچی جگہ پر بیٹھ کر غسل کریں تاکہ گندے پانی کی چھینٹیں بدن وغیرہ پر نہ پڑیں۔ نمبر 5، غسل نہ سخت گرم پانی سے کیا جائے اور نہ زیادہ ٹھنڈے پانی سے۔ نمبر 6، اگر ہاتھ میں انگوٹھی اور کان میں بالی اور ناک میں کوکا یا نتھ ہو تو اسے بھی ہلائیں تاکہ انگوٹھی کے نیچے، کان کے سوراخوں میں اور نتھ کے نیچے بھی پانی پہنچ جائے۔ اگر پانی نہیں پہنچا تو غسل نہیں ہوگا۔ جو عورتیں نیل پالش لگاتی ہیں جس کی وجہ سے ناخنوں پر پانی نہیں پہنچتا، ان کا غسل نہیں ہوتا، شرعی روح سے وہ ناپاک ہی رہتی ہیں، ان کی نماز، روزہ وغیرہ ادا نہیں ہوتی۔ اس بات کا خاص خیال کیا جائے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے مددگار ثابت ہوئی ہوگی۔ میں بہت محنت اور دل سے ویڈیو بناتی ہوں، تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے تاکہ اس طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز سے آپ فائدہ اٹھا سکیں۔ اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہو یا سوال ہو تو کمنٹ کیجئے، انشاءاللہ آپ کے ہر کمنٹ کا جواب دیا جائے گا۔ اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شیئر کریں، کیونکہ کسی کو بھی اس ویڈیو سے فائدہ پہنچا تو اس کا ثواب آپ کو اور مجھے انشاءاللہ ضرور ملے گا۔